अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। चलिए, तो लास्ट हमने जो लेक्चर पढ़ा था वो था हमारा कौन सा, जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया में आप लोगों को ये होमवर्क दिया गया था गालिबन, तो एक बार इसको चेक कर लेते हैं कि इनके आंसर क्या होने थे। ठीक है, अगर जो क्लास में है वो करना चाहें तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप बता दें तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर्स बता दूं। करना चाहेंगे। जी इंशाल्लाह। चलें, तो नंबर 1 ले लेते हैं। वो नेक है, वो के लिए सबसे पहले ये जमीर है और कौन सी वाली, हुआ थर्ड। डिटेच्ड वाली, यानी कि जो अलग लिखी जाती हैं मुनफसिल। तो कौन सा आएगा, हुआ, क्योंकि कौन है वो एक लड़के के लिए है अभी, तो मुजक्कर लेंगे, हुआ हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर, हुआ मुहसिनु। मुहसिनुन। मोहसिन कहते हैं एहसान करने वाला। नेक के लिए हम लोग सालेह वर्ड यूज करेंगे। क्या या क्या इस्तेमाल करेंगे, सालेह। तो हम बोलेंगे हुआ सालिहुन। सालिहुन। ठीक है, जी। चलें नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है हमारा वो दोनों सच्चे हैं। वो दोनों के लिए जमीर में कौन आता है, हुमा। हुमा। और सादिक बोलते हैं सच्चे को, तो हम लोग पहले सादिक सिंपल लिख लेंगे। ठीक है, अब आनी अब लगाएंगे। आनी लगाना हुमा है, क्यों, सादिक ड्यूअल है इसीलिए, मसन्ना की है। रफ़े हालत है, जी स्क्रीन मसन्ना दिखाई है दे रही है। और जी रफ़े हालत। जी जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। तो दो हैं तो क्या हो जाएगा, हुमा सादिक आनी। सा- दोनों को सादिक मरफू ही लिया जाता है हर बार, हालत एक ही रखनी है हमें सिर्फ, और दूसरी हालत आएगी ही नहीं जुमला इस्मिया में। ठीक है, चलें नेक्स्ट करें। वो सब बराबर हैं, तो वो सब के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, होम। हम। फिर बराबर के लिए कुरान मजीद में हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, सबाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम। तो सबाउन वही वाला इस्तेमाल होगा बराबर के लिए। ठीक है, जी जज़ाकल्लाह खैर। हम सबाउन। जी नेक्स्ट बताएं। वो मुअल्लिमा है, अब ध्यान दें कौन है, मुअन्नस। मुअन्नस मुअन्नस है, तो वो के लिए क्या आएगा अब इस बार, ही। हिया। अल्हम्दुलिल्लाह। और मुअल्लिमा में भी लास्ट में क्या आएगा, तनवीन। मुअल्लिम ऐसे लिखते हैं हम लोग, अभी मुअल्लिमतुन। क्या गोलता आएगा, जो फीमेल की सिफत होती है उसमें क्या आता है, गोलता। तो मुअल्लिमा तुन। क्लियर हुआ, नेक्स्ट ले। आवाज आ रही है मेरी, जी जी। चलें फिफ्थ वाला देखिए। वो दोनों मुअन्नस मेहनती हैं। मेहनती के लिए हम लोग क्या वर्ड इस्तेमाल करते हैं, मुजतहिद। मुस्तहिद, है ना। तो हमने सबसे पहले मुस्तहिद लिख लिया, जो जो वर्ड होते हैं पहले अरबी में उनको लिख लो। ठीक है, मुस्तहिद लिख लिया हमने। अब उसके बाद वो दोनों, ठीक है, वो दोनों कौन थी, हुमा। लड़कियां थी। अब लड़का हो चाहे लड़की, जब दो होता है तो क्या आता है, हुमा। अब क्योंकि लड़कियां थी तो यहाँ पर क्या आएगा, मुस्तही तानी। तानी, है ना। लास्ट वर्ड पे हम जबर देते हैं, फतहा देते हैं, आनी या तानी जुड़ता है, मुअन्नस है तो तानी जुड़ता है। क्लियर, चले आगे बढ़ते हैं। फिर सिक्स वाला, वो सब मुअन्नस, फिर से औरतों की बात हो रही है, इबादत गुजार हैं। इसको अरबी में कैसे बनाएंगे, वो आबिद। सब, वो सब के हुन। लिए क्या आएगा, हुन्ना। अरबी में क्या होता है,
हन्ना हुन्ना। आबिदातुन। और इबादत गुजार किसे कहते हैं? आबिद को, है ना। तो हमने सबसे पहले आबिद लिख लिया। अब बहुत सारी हैं तो क्या जुड़ता है? आतुन। आत जुड़ता है, और रफ़ई हालत है तो आतुन हो जाएगा। तो क्या हो गया? आबिद आतुन। जी अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट पे आ जाए, 7th वाला। तुम यूसुफ हो। तुम के लिए क्या इस्तेमाल होगा लड़के में? अंता। और यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम यूसुफू। क्यों? गैर मुनसरिफ है, इसलिए लास्ट में तनवीन नहीं आती। जी। ठीक है, अंता यूसुफू। चलें, तुम सब मुसलमान हो। तुम सब के लिए क्या आता है? जमीर में तुम सब के लिए क्या आता है? बोलें। तुम। तुम सब, हम तो उन सब हो जाएगा, अंतुम अन। आएगा। अंतुम। अब मुस्लिम लिख लो पहले, अब ऊना लगेगा क्योंकि सबकी बात हो रही है। तो क्या हो गया? मुस्लिमूना। क्लियर हुआ? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्लिमूना। मैं फातिमा हूं, अना फातिमतू। क्योंकि फातिमा में भी क्या नहीं आएगा? तनवीन नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? गैर मुनसरिफ नाम है। हाँ, क्योंकि जितने भी फीमेल नेम होते हैं वो सब क्या होते हैं? गैर मुनसरिफ। इसके बाद अब देखें 10th वाला क्या है? मैं मेहनती हूं। मेहनती के लिए फिर वही वर्ड आएगा, आना मुझ। मुस्तहिद। ठीक है, और यहां पर क्या हो गया? मुस्तहिदुन। और मैं के लिए क्या हो गया? अना। अना मुस्तहिदुन। क्लियर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट बनाते हैं, हम मोमिन हैं। हम के लिए क्या आएगा? नहनु। नहनु। अल्हम्दुलिल्लाह। और मोमिन के लिए तो क्या आता है? मोमिन ही आएगा। अब हम सब के लिए क्या हो जाएगा? ऊना, वाउनून। क्या हो गया? नहनु मुमिन। मुमिनूना। क्लियर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चले, अब थोड़ा सा बोल बोल के बता देते हैं कि सारे लिख के ही बताएं। चले लिख देते हैं। ये कलम है, ठीक है, ये पेन है। ये के लिए क्या आता है अस्मा इशारा में? हाजा। हाजा। तो कलमुन। हाजा हो गया, और कलम के लिए कलम ही आएगा तो कलमुन। हाजा कलमुन। क्लियर? जी। नेक्स्ट वाला लीजिए, वो कुर्सी है। वो के लिए क्या लगाते हैं अस्मा इशारा? ज़ालिका। ज़ालिका। कुर्सी उनको कुर्सी होनी ही लिखेंगे, कुर्सी को कुर्सी ही बोलते हैं अरबी में। ठीक है, तो जी क्या हो गया? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़ालिका कुर्सी। कुर्सियुन। अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट, ये दोनों जादूगर हैं। ये दोनों के लिए कौन सा इस्म इशारा आएगा? हाजा फैमिली से आएगा। मुजक्कर है तो हाज़ा दो के लिए क्या हो जाएगा? आनी। हाजानी। अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाह फी। हाजानी। हमने बताया था कि जादूगर को बोलते हैं शाहिर, तो क्या हो जाएगा? शाहरानी। क्लियर? जी। इसके बाद वाला क्या है? वो दोनों ज़हीन हैं। ज़हीन के लिए इस्तेमाल होता है सक़ैयाना। आनी लगाया हमने उसके लिए कि वो दो हैं। ठीक है, जकिया। जकिया कहते हैं जहन को। लड़कियों में नाम भी रखा जाता है ना, जकिया। जी। जहीन। ठीक है,
تو زکیہ زکیانی، ٹھیک ہے. وہ دونوں کے لیے ہما. وہ دونوں کے لیے ہم لوگ دو چیزیں استعمال کر سکتے ہیں. ہما بھی آ سکتا ہے اور کیا آ سکتا ہے، زانی کا بھی آ سکتا ہے. وہ دونوں دور کا اشارہ ہے نا. یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ دونوں میں سے کون سا استعمال کرتے ہیں. زانی کا بھی استعمال ہو سکتا ہے، ہما بھی استعمال ہو سکتا ہے. کلیئر؟ جی. چلے نیکسٹ. وہ فلاح پانے والے ہیں. فلاح کے لیے کیا آئے گا؟ مفلحون. فلاح. مفلحون. الحمدللہ بہت سارے ہیں تو اونہ لگایا، مفلح اور پھر ہون کر دیا ہم نے اسے. مفلحون، ہم مفلحون، کیونکہ وہ کیا ہے، بہت سارے ہیں. وہ سب، وہ فلاح پانے والے ہیں تو ہم مفلحون. نیکسٹ 17. یہ پنکھا ہے. پنکھے کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ مرواح. کیا کہتے ہیں؟ مروا. جی مرواح بولتے ہیں. ٹھیک ہے. ابھی کیا پنکھا کیونکہ کیا ہوتا ہے، مؤنث کی علامت میں آتا ہے. ٹھیک ہے، مربتن. مرواح ہوتا ہے تو ادھر پہ گولتا ہوتا ہے. تو ہا اور گولتا کو جوڑ دیجئے تو یہ کس طریقے سے ہو جائے گا؟ ہاذا. ہاذا آئے گا، ہاذہی. پنکھا جی کیا ہے؟ مؤنث. مؤنث ہے تو کیا آئے گا؟ ہاذہی. پھر مرحتن. جی الحمدللہ، بارک اللہ فیک. کلیئر ہو گیا؟ جی الحمدللہ، جزاک اللہ خیر. وہ جھوٹی ہے. کس کی بات ہو رہی ہے؟ لڑکی لڑکی. کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور ہے لاسٹ میں دیکھیں جب زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ہے تو ہے. ٹھیک ہے. وہ جھوٹی ہے. اگر ایک ہے ادھر پہ دونوں طریقے سے بن سکتا ہے کیونکہ یہ کلیئر نہیں ہو رہا کہ وہ بہت ساری جھوٹی ہیں کہ ایک جھوٹی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ ایسے بھی بنا سکتے ہیں کہ وہ کے لیے آپ ہیا لگائیں اور جھوٹی کے لیے کیا لگائیں گے؟ کاذب. ہے نا. اب مؤنث ہے تو کاذبۃ. ہاں گولتا لگا کے اس میں دو پیش کر دیں گے ہم. اور اگر بہت ساری ہیں تو کیا لگائیں گے؟ ہنہ کاذباتن. ٹھیک ہے. کاذبات. کلیئر ہوا؟ جی الحمدللہ. یہ دونوں مؤنث محنتی ہیں. اب یہ دونوں تو کیا ہو گیا؟ ہاتانی. ہاں. یہ دونوں ہاتانی. محنتی کے لیے پھر سے مستحد اور تانی لگ جائے گا تو مستحداتانی. کلیئر؟ جی الحمدللہ. لاسٹ بچہ ہے وہ جادوگر ہے. اب وہ بہت سارے اگر ہیں کیونکہ ان لوگوں نے ابھی یہاں پر ایک چیز کا فرق رکھا ہے کہ جب سنگل والا وہ بولا ہے تو انہوں نے ہر بار وہ لکھا ہے اور وہ لکھا ہے تو دو کے لیے لکھا ہے یا زیادہ کے لیے. لیکن کہیں کہیں پر ایسا بھی کیا ہے کہ سمپل. اس لیے جب ایسے کنفیوزنگ ہے تو ہم دونوں بنا دیتے ہیں. وہ جادوگر ہیں تو ایک ہوگا تو ہوا شاہرون. جی. اور بہت سارے ہوں گے تو ہم ہم شاہرونا. رونا. کلیئر ہو گیا؟ جی. چلیں آگے بڑھیں آج کے لیکچر میں. جی الحمدللہ. بارک اللہ فی. تو یہ ہماری لاسٹ کلاس کی ہوگی مشق. اب نیکسٹ والے پیج پہ چلتے ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے جی. تو ہمیں نیکسٹ پڑھنا تھا جملہ اسمیہ پڑھ رہے تھے. اس میں آج ہم ایک چیز دیکھیں گے کہ بھائی جملہ اسمیہ کبھی کبھی بڑا بھی ہو سکتا ہے. ابھی ہم نے جو جملہ اسمیہ اب تک سیکھا ہے وہ ہمارا کس پہ تھا کہ بھائی ایک اسم ہوا پلس دوسرا اسم. ایک ہمارا بن جاتا تھا مبتدا اور دوسرا بن جاتا تھا خبر. ہے نا. بس اتنا ہی ہو رہا تھا نا. جی. ایسا ہی تھا نا. بتائیں بولیں. جی. اب ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ مبتدا ایک سے زیادہ ہو جائیں یا خبر بھی ایک سے زیادہ ہو جائے یا دونوں ہی چیزیں زیادہ ہوں تو جملہ کیونکہ بڑھ جاتا ہے. جیسے ہم نے مرکب اضافی میں بھی سیکھا تھا نا کہ اور بھی تو زیادہ چیزیں جڑ سکتی ہیں
تو یہاں پر بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ مبتدا ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں کسی جملے میں، یا خبر ایک سے زیادہ ہو سکتی ہیں جملے میں، یا پھر ہمارے مبتدا و خبر دونوں ہی زیادہ ہو سکتے ہیں جملے میں. تو یہ جو تین اسپیکٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں، جو تین اس کے کلاسیفیکیشن ہو سکتے ہیں، وہی یہاں پر بتائے گئے ہیں. دیکھیں پہلا والا ہے لمبا آدمی نیک ہے. اب لمبا آدمی وہ آلریڈی ایک کیا تھا، جملہ تھا. اب آدمی کی یہاں پر صفت بھی بڑھا دی گئی، مرکب توصیفی بن گیا. آدمی نیک ہے کیا ہے، نیک آدمی مرکب توصیفی ہو گیا نا ایک بیچ میں. جی تو یہ کیا ہوا، مبتدا کیا ہو گیا، پورا ایک آد- مرکب لے لیا گیا. ایک ورڈ کی جگہ، ایک فرد الفاظ کی جگہ، مفرد کی جگہ مرکب لے لیا گیا. یہ سمجھ میں آیا؟ جی الحمدللہ. ہے نا، یہ پریکٹس کرنی. پورا پارٹ ہمارا مبتدا ہے، اور وہ لمبا ہے یہ خبر ہے ہماری، ہے نا. ہے کا مفہوم تو الگ سے پیدا ہوتا ہے. ابھی لکھنے میں تو جب عربی لکھی ہوگی تو ہے تو لکھا نہیں ہوگا، بس اتنا اتنا ہوگا اس میں. اب دیکھیں قرآن اللہ کا کلام، ابھی کیا ہوا، خبر کیا تھی، اللہ کا کلام، اور یہ کیا تھا ہمارا مبتدا قرآن. خبر کیا ہو گئی ابھی، مرکب اضافی ہے یہ، اللہ کا کلام. کا کی کے والے کون سے ہوتے تھے، اضافی. اضافی، تو مرکب اضافی ہو گیا. اب دیکھیں تیسرا والا، رسول کی اطاعت، اللہ کی اطاعت. کی والے دونوں سینٹنس ہیں تو دونوں ہی کیا ہیں، مرکب مرکب اضافی. اضافی، ہے نا. دو مرکب آ گئے. تو سمجھ میں آیا کہ ایک مفرد کے ساتھ ایک مرکب بھی ہو سکتا ہے، چاہے مبتدا مرکب بن جائے یا خبر مرکب بن جائے، یا پھر دونوں بھی مرکب ہو سکتے ہیں مفرد کی جگہ. ٹھیک ہے، جی سمجھ میں آیا. اتنی بات کلیئر ہوئی؟ جی الحمدللہ. الحمدللہ. اسی کو اب انہوں نے آپ کو عربی میں بنا کے دکھایا. ٹھیک ہے، سب سے پہلے ہم عربی اسی طریقے سے ہر بار بناتے ہیں، کیونکہ ابھی ہم کیا چل رہے ہیں، بیسک چل رہے ہیں. تو ہم شروعات کیسے کرتے ہیں، پہلے ہم سب چیزوں کی عربی سوچ لیتے ہیں. جیسے لمبا آیا، لمبا کے لیے ہم لوگ کیا استعمال کرتے ہیں، طویل. تو ہم نے ایک جگہ کیا لکھ لیا، طویل لکھ لیا. ٹھیک ہے، رفلی سوچنا شروع کرا. ابھی اس کے بعد آدمی، آدمی کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں، رجل، ہے نا. اس کے بعد نیک، نیک کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں، صالح، ہے نا. اب یہ تینوں چیزیں ہم نے لکھ لی. اب اس کے بعد ہم نے جب مبتدا دیکھنا ہے، مبتدا کون بنے گا، نیک ہے مبتدا، نہیں لمبا. آدمی نیک، آدمی نیک نا، یہ مبتدا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں جو ایکسٹرا چیز جڑی ہوتی ہے اسے ہم ہمیشہ کہاں پہنچاتے ہیں، لاسٹ میں. یہ ہم نے یہ والا ہم نے اضافی میں بھی کیا تھا نا، کہ جو چیز ایکسٹرا ہوتی تھی وہ نیچے پیچھے کی طرف جڑ جاتی تھی، ایسے ہی ہوتا تھا نا. جی سوالے تو سب سے پیچھے جائے گا، اس کو بھی ہٹا دو. اب ان دونوں میں سے مبتدا کون ہے، یہ، اور خبر کون ہے، یہ. مبتدا آگے آئے گا تو اسے آگے لکھ دیں گے تمیز سے. ٹھیک ہے، رجل کو. اب ہمیں پتا ہے کہ مبتدا کیا ہوتا ہے، معرفہ رکھنا ہے، تو ہم نے ال لگا دیا، ہے نا. جی اور را کیا ہے، حروف شمشی. شمشی حروفوں میں کیا ہوتا ہے، مسجد آتا ہے. پتہ لگ جاتا ہے تاکہ جو حمزۃ الوصل ہے وہ ڈائریکٹ جا کے را سے جڑ جائے، لام کو پڑھا نہ جائے، جی ہے نا. تو الرجل. اچھا، اب دوسرا والا کیا آئے گا، طویل تنوین کے ساتھ نکیرہ. جی نخرہ آتا تھا وہ. لیکن اب ہم ایک چیز دھیان دے رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایک اور ایکسٹرا چیز ہے، مرکب بھی ہے ہمارے پاس. تو ابھی کیا ہوگا، تنوین کس میں آئے گی، لاسٹ والے میں آئے گی. تو صالحن تنوین بنے گا. جی لمبائی کیا ہوگی، ہماری خبر بھی اب ال کے ساتھ داخل ہوگی، تو کیا ہو جائے گا، التاویلو. یہ بات سمجھ میں آئی؟
जी देखें ये बीच में लिखा हुआ है, ऊपर दिए गए जुमलों का तर्जुमा करने का तरीका भी वही है, यानी पहले मुब्तदा फिर खबर की पहचान करें। अच्छा, ये मुरक्कब इजाफी में भी हमने ये चीज करी थी कि पहला वाला क्या होता था, पहला वाला हमारा हल्का होता था और मरफू होता था, मुदाफ। लेकिन जब हमारा ऐसा मुरक्कब आ जाता था जिसमें दो मुरक्कब होते थे इजाफी के, तो हम लोग क्या करते थे, दूसरा वाला जो बीच वाला बचता था, जो एक के लिए मुदाफ होता था दूसरे के लिए मुदाफ इले, तो हम उसे मुदाफ की तरह बनाते थे ना, और जर्री हालत सबसे लास्ट वाले को रखते थे, ऐसे ही करते थे ना। जी यहाँ पर भी वही सेम रूल से चलना है। तो स्वालिहुन सबसे लास्ट है, तो उसको हमें क्या रखना है, नकरा, और बाकी दोनों क्या बन जाएंगे, मुआरिफा, क्योंकि खास किसी इंसान की बात हो रही है, फिर खास करके उसकी लंबाई की बात हो रही है, फिर वो नेक है, ये चीज क्या है, खबर। ये एक जनरल बात है, ठीक है। नेक कोई भी हो सकता है, लंबा आदमी यानी आदमी भी खास करके किसी एक की बात कर रहे हैं और उसकी लंबाई भी खास करके बयान की जा रही है, ताकि पता चले कि ये ही वाला है, उस चीज को ताकीद पैदा करने को, खास करने को बता रहे हैं ना हम, उसकी सिफत। क्लियर हुआ। जी अब देखें, कुरान क्या था हमारा, अल्लाह का कलाम है। कुरान अल्लाह का कलाम है, तो कुरान क्या हो गया हमारा, कुरान मुब्तदा। जी, और कलाम है, ये हमारी खबर थी। बीच में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का नाम और हमें लगाना था, तो वो से हम कहाँ ले जाएंगे, सबसे, आखिरी में। क्यों, क्योंकि कलामुल्लाही ये इजाफत का सेंटेंस है, जी मुरक्कब इजाफी है। इनकम्प्लीट जो फ्रेज है वो बनेगा कलामुल्लाही, और उसमें हम फिर मारिफा लगा के कुरान को जोड़ देंगे, अल कुरानु, तो पूरा क्या बन गया, अल कुरानु कलामुल्लाही। क्लियर हुआ। जी अभी अच्छा, यहाँ पर कलाम में अल लगाने की क्यों नहीं जरूरत पड़ी, क्योंकि मुरक्कब इजाफी खुद ही उसको मारिफा बना देता है, जो तनवीन चीज, जी, जो नून। चीज इससे जुड़ती है ना, मुरक्कब इजाफी में जो नकीरा वाला भी वर्ड होता है, क्योंकि वो मिल्कियत में आ जाता है, इसलिए वो ऑलरेडी मरफू हो जाता है, ठीक है। जी चलें आगे बढ़े, रसूल की इताअत अल्लाह की इताअत है, ठीक है। तो अतीउल्लाह और अतीउर रसूल, ये दोनों हमने लिखे, और फिर इन दोनों सेंटेंस को साथ में लिख दिया। ये अलग अलग दो मुरक्कब इजाफी बने थे जिनको लाइन से लिखते चले गए, तो क्या बन गया, हमारी आयत बन गई, क्या बन गई, इताअतुर रसूली इताअतुल्लाहि। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अभी तक सारा क्लियर है जितना पढ़ा है, जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। जी, हम लोग कौन से पेज नंबर पे थे, गालिबन 60। पेज नंबर तो याद नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, चले कोई नहीं, मेरी याददाश्त अच्छी है, हम लोग 60 पे थे, ठीक है। चले 61 में ये जो छोटे छोटे जुमले हैं, अभी उन्हें ना करके यहाँ नीचे एक पैराग्राफ दिया गया है, आज उसे करने की कोशिश करते हैं, ये देखते हैं कि अभी तक हमने जो पढ़ा उससे हमें क्या फायदा हुआ। अगर अरबी में एक छोटा सा पैराग्राफ आ जाए तो हम उसे लिख सकते कि नहीं, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस अभी हमारे साथ करते हैं। तरीका वही रखेंगे कि जो वर्ड आ रहे हैं पहले उन्हें हम अरबी में सोचेंगे, फिर उस पे कौन सी हरकत लगनी है, यानी कि एराब कौन सा देना है वो सोचेंगे, मारिफा रखना है, नखेरा रखना है, ठीक है, मुजक्कर मुअन्नस है, वो सब सोच के उसको हम लोग अटैच्ड करेंगे। सारे जुमला इसमिया है तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहला वाला हमेशा क्या होगा, मारिफा, और दूसरा वाला क्या होगा, ज्यादातर नकीरा। नखेरा, क्योंकि खबर होगा। चले, तो पहली वाला हम लोग लेते हैं, अल्लाह हमारा रब है। अब अल्लाह सुब्हाना व तआला के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, अल्लाह अल्लाह। लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हु क्यों लगाएंगे, क्योंकि ये क्या है, मुब्तदा, तो पहला वर्ड तो अल्लाह हु हो गया। अब हमारा रब, इसके लिए हम क्या लिखते हैं, रब्बुना,
यही लिखते हैं ना। जी। ना किसके लिए लगा, हमारा जमीर है मुत्तसिल जुड़ी वाली, और रब्बू रब है ना। रब्बुन होता, लेकिन यहाँ पे क्या रब्बू हो रहा है। रब्बुन होता है, रब के साथ आती है तनवीन? नहीं। नहीं आती। अच्छा, और आती भी हो तो अगर हमारा ये जुड़ रहा होता है, कभी भी जमीर जुड़ते हैं तो लास्ट का एराब हमेशा हल्का होता है, ये याद रखिएगा। रब्बुना या इबादहू, उसकी इबादत, या फिर कोई भी हम लोग ऐसा वर्ड जोड़ते हैं तो क्या करते हैं, लास्ट हल्का रखते हैं उसे। तनवीन के बाद कोई भी जमीन नहीं जुड़ती, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो अल्लाहु रब्बुना, अल्लाह रब है, क्योंकि ये खास नहीं है तो है का मफहूम पैदा हुआ। हमारा, हो गया ना जुमला। नेक्स्ट करें। जी। वो हमारा खालिक है, वो के लिए क्या आएगा, हुआ। होवा। खालिक हम लोग खालिक ही लिखते हैं अरबी में, ठीक है। अब हमारा के लिए फिर से क्या जुड़ेगा, ना। ना, तो होवा खालिकुना। खालिक लिख ले, और ना, तो क्या जब इनको जोड़ेंगे तो खालिकुना, ठीक है, समझ में आया। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। थर्ड वाले पे चलते हैं। हम उसके बंदे हैं, ये वैसे भी हमने कुरान में कई दफा पढ़ रखा है, फिर भी बनाते हैं हम। अब क्योंकि हम कहाँ है, हमारा तुम्हारा नहीं है, ये अटैच्ड प्रोनाउन नहीं है। अब कौन सी ये डिटैच्ड वाली है जो मेन सब्जेक्ट बन के सबसे आगे आएगा, मैं, हम, तुम, समझ रहे हैं ना, IVU वाली। जी। तो अभी क्या हम के लिए क्या आता है, नहनु। नहनु, अल्हम्दुलिल्लाह। तो नहनु आ गया, और बंदे के लिए क्या आता है, आबिद। आमीन। तो हम लोग सिंपली आबिद लिख लेंगे, ठीक है। आबिद आता है कि इबाद आता है, अरबी में इबाद लिखते हैं ना। जी। चलें, इबाद लिखते हैं, ठीक है। तो इबाद आ गया। अब सोचते हैं कि लास्ट में क्या जोड़ना है, उसका, हु। उसके बंदे हैं ना, जी। उसके लिए क्या जोड़ते हैं हम लोग, मुजक्कर, उसके लिए हु। हु और हा इबाद पढ़े थे ना, अनहु अनहा। बंदे के लिए अब्द ना। इबाद आएगा यहाँ पर। अच्छा। अब्दुहु मतलब इबादत करते हैं, उसकी इबादत करते हैं, इबादत वर्ड होता है अब्द, इबादत करने वाला। उर्दू में कहोगे तो आबिद, अरबी में कहोगे तो इबाद। इबादुल्लाह ही कहते हैं ना, अल्लाह का बंदा, याद है, ये तो पढ़ा हुआ है ना। जी, अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा, अल्लाह की इबादत करने वाले को कहते हैं, तो उसको इनडायरेक्टली वो अल्लाह का बंदा ही हो जाता है, ठीक है, वो भी सही है। लेकिन जब हम कहते हैं अल्लाह की इबादत करने वाला, तो उसको भी जब हम लोग एक सेंटेंस में कहेंगे अब्दुल्ला को, तो वो क्या बन जाता है, अल्लाह का बंदा ही बन जाता है ना, तो उसमें कोई जी। दिक्कत नहीं है। इबादुहु, नहनु इबादुहु, क्लियर हुआ। जी अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट आते हैं, हम मुसलमान हैं, हम के लिए फिर से क्या आएगा, नहनु। नहनु, और मुसलमान है यानी बहुत सारे हैं, तो क्या हो जाएगा, मुस्लिमूना। अल्हम्दुलिल्लाह, बारक अल्लाह फीक, मुस्लिमूना। नेक्स्ट अब क्या बोल रहे हैं, इस्लाम हमारा दीन है। तो सबसे पहले इस्लाम को खास करिए तो अल लगेगा, फिर इस्लाम लिखेंगे तो अल इस्लामू, ऐसे ही हो जाएगा ना।
الاسلام، اور دین ہے تو دین ہی ورڈ آتا ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے, دینو کر دیا. ابھی ایک اور چیز کیا لگانا ہے؟ ہے ہمارا. ہمارا. ہمارا کے لیے کیا آ جائے گا پھر سے ضمیر؟ نہ. نہیں. کیا ہو گیا؟ الاسلام دیننا. کلیئر ہوا؟ جی جی الحمدللہ. بارک اللہ فیک. چلے نیکسٹ آپ لوگ ٹرائی کریں گے. محمد جی انشاءاللہ ہمارے کوشش نبی کرتے ہیں ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. چلے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا لکھیں گے ہم لوگ سب سے پہلے؟ رسول اللہ. رسول اللہ نہیں, محمد ہی لکھیں گے. محمد. اچھا محمد. جی محمد. پھر نبی کے لیے کیا ورڈ لکھتے ہیں عربی میں؟ بھی نبی. آتا ہے. نبی نبی الحمدللہ. نبی ہو گیا, اور ہمارے کے لیے کیا لگائیں گے؟ نبینا. الحمدللہ. تو کیا ہو گیا؟ محمد مدن نبینا. نبی. نبی. جی, محمدن. ٹھیک ہے, محمد جی محمد النبی. نبینا. نبی. ٹھیک ہے, نبی لکھ دیا پہلے, اور نبیو ہو جاتا ہے اور نا. کلیئر ہوا؟ جی الحمدللہ. چلیں نیکسٹ پہ چلتے ہیں. سمجھ میں آ رہا نا؟ مزہ آ رہا ہے نا؟ آپ لوگ خود بھی کر پا رہے ہیں نا؟ ایسا تو نہیں ہے کہ بہت جی جی کنفیوزڈ ہے؟ الحمدللہ. نہیں نہیں بہت الحمدللہ. آسانی سے اب آپ ساتھ دے رہی ہیں تو بہت اچھا لگ رہا ہے کرتے ہوئے. معذرت بیچ میں میرے گیسٹ آ گئے تھے تو میں تھوڑا سا وہ ہو گئی تھی. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. چلو کنٹینیو کرتے ہیں. وہ جی جی انشاءاللہ. عبداللہ کے بیٹے ہیں. وہ عبداللہ کے بیٹے ہیں. وہ کے لیے کیا آئے گا ایک مذکر کے لیے؟ ہوا. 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 ٹھیک ہے, پھر بیٹے کے عبداللہ لیے کیا لکھتے ہیں ہم لوگ؟ ابن. ہے ولد نا, ابن. اچھا ابن. ولد لکھتے ہیں جب لڑکا ہوتا ہے. جی جی جب جی ہم لوگ بیٹے کسی جی. ایسے بولتے ہیں ابن, جیسے ہم لوگ یہ عربی ناموں میں بھی لگاتے ہیں نا والد صاحب کے لیے ابنو. ٹھیک ہے, تو ابنو ہو جائے گا. پھر جی کیونکہ مرفوع رکھا ہے. تو سیکنڈ کیا ہے؟ بیٹے ہیں. بیٹے کے لیے ہم نے ابنو لکھ دیا. اور کس کے ہے؟ عبداللہ. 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 جی. تو عبدو لکھ دیں گے. اللہ ہی. اللہ ہی کیوں آیا؟ کے بیٹے کے لیے نا. بیٹے ہیں بس اس کے لیے یہ جو ملکیت کے ورڈ لیے. تھا اس کے لیے ہم نے یہاں پر زیر لگایا ہے. ٹھیک ہے, عبداللہ میں. تو کیا ہو گیا؟ ہوا ابنو عبداللہ. اب ہو گیا. جی نیکسٹ, فاطمہ رضی تعالیٰ عنہا اور زینب رضی تعالیٰ عنہا ان کی بیٹیاں ہیں. تو فاطمہ تو زینب, تو کیا ہو جائے گا؟ زینبو. زینب. اب ان کے لیے کیا ورڈ استعمال کرتے ہیں ضمیر میں جڑا ہوا؟ ہم. اچھا, یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس لیے ان لکھ رہے ہیں. ویسے ایک شخص کی ہیں تو اس کے لیے آئے گا. تو اس کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ ہم. ان کی تعظیم کی وجہ سے ہم لوگ ان لکھ رہے ہیں, لیکن ہے تو ایک ہی فرد شخص ہے نا, واحد آئے گا. جی جی اس کے لیے ہم لوگ ہو استعمال کرتے ہیں. اور بیٹیاں کیا کہتے ہیں؟ بنت. اور دو ہے دو تو ہیں تو جی. بنتانی ہوتا ہے. بنتانو. جی لیکن ابھی اعراب ہلکا کرا جائے گا آنی کا, کیونکہ میں نے کہا تھا نا کہ جب ضمیر جڑتی ہے تو اعراب ہلکا کرنا پڑتا ہے. اور اعراب ہلکا کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ نون کی آواز گرانا. نون ہٹا لیں گے. جی نون کی آواز ہٹا لی تو جائے گی. نون ڈائریکٹ لگا ہوگا تو نون گر جائے گا. اگر تنوین ہوگی تو ایک حرکت ہٹ جائے گی. کبھی بن تانی میں سے نون ہٹ گیا تو بن تا بچا, اور ہو جڑ جائے گا تو کیا ہو جائے گا؟ بن تاہو. تو کیا ہو بنتہو. گیا؟ بنتہو. فاطمہ تو و زینب بنتاہو. کلیئر ہوا؟ جی میم. جی ایک بار یہاں پر لکھ کے بھی دکھا دیتے ہیں, کوئی کنفیوژن نہ رہ جائے.
ٹھیک ہے. جی جی فاطمہ تو، پھر وا لگائیں گے اور کے لیے، پھر زینبو. ٹھیک ہے. اور بن تا، نون گر گیا تھا اور یہاں پر ایک ہو لگ گیا. کیا ہو گیا؟ جی جی بنتو. جی الحمدللہ. نیکسٹ دیکھیں، ابو بکر رضی تعالیٰ عنہ اور عمر رضی تعالیٰ عنہ آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے سسور ہیں. اچھا، سسور کے لیے ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے عربی میں، ہم واہو کہیں گے دو کے لیے. ٹھیک ہے، ہو لگایا ہم نے ان کے لیے. ٹھیک ہے، ان کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہو اس کے. ٹھیک ہے، ہم وا یہ کس کے لیے ہے؟ سسور کے لیے. کیا ہو جائے گا؟ تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابو بکر و عمرو ہم واہو. ٹھیک ہے. جی نیکسٹ اب کیا رہ گیا؟ حضرت علی اور حضرت عثمان رضی تعالیٰ عنہ کون ہیں؟ ان کے داماد ہیں. تو عثمانو و علی، پھر کیا آئے گا؟ داماد کے لیے آتا ہے ختنہ. ٹھیک ہے، ان کے داماد. خط. ٹھیک ہے، تو اور نہ. ٹھیک ہے، ختن مانے ہوتا داماد. ابھی کیونکہ یہاں پر کیا ہے؟ دو ہے تو ختنہ، آنی کا نون گر گیا، یہاں سے ایک نون گر گیا آنی میں اور ہو لگ گیا. ٹھیک ہے، سمجھ میں آیا کیسے ہوا یہ؟ جی الحمدللہ. ٹھیک ہے، سسور و داماد والا ورڈ میں ایک بار اور آپ کو یہاں پہ کلیئر کر کے بتاتی ہوں. ٹھیک ہے، جی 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 جیم، سوری جیم لکھ دیا میں نے، ہا تھا. ہا میم واو. ٹھیک ہے، یہ تھا ہمارا سسور کے لیے. اور داماد کے لیے تھا خا تا نا. اب جب ہم نے دو دو بنایا، کیونکہ دو دو کی بات ہو رہی تھی، تو یہ کیا بنا تھا؟ ہم وانی. اور یہ کیا بنا تھا؟ ختنہ نی. اب ان کے نون ہلکا کرنے کی وجہ سے گرے، کیونکہ ہمیں ایک ضمیر جوڑنی تھی دونوں میں، ہو اس کے. تو ابھی نیا ورڈ نکل کے کیا آیا؟ ہم واہو اور ختنہ ہو. کلیئر ہوا؟ جی الحمدللہ. جی جی الحمدللہ. دونوں کی پروسیسنگ سمجھ میں آئے نا؟ ایسا ہی بن تاہو کیسے بنا تھا وہ بھی سمجھ میں آیا تھا نا؟ بن تانی تھا، بنتا بچا تھا، پھر ہو جوڑا تھا. یہ یاد رکھنا، ضمیر جب بھی متصل بعد میں جڑتی ہے تو وہ ہمیشہ اعراب کو اپنے جسٹ پہلے والے اعراب کو ہلکا کرتی ہے. جو بھی ورڈ ہوتا ہے، اگر اس میں تنوین ہے تو ایک حرکت گرے گی، نون ہے تو نون گرے گا. کلیئر؟ اچھا، ضمیر جب آخر میں جڑے گی تو وہ تنوین کو یا گرا دینا پڑے گا اس میں، یعنی جی، نون نون اعراب کی ہلکا کرنا آواز کو پڑے گا ہم گرائے کو. گی. اگر نون کی آواز جی ڈائریکٹ نون کی شکل سے ہوگی تو ایک نون گرے گا. لیکن وہ جی نون جو اضافی ہوگا، ایسا نہیں کہ نام میں ہو اور آپ گرا دو. جی جی الگ سے لگا، الگ والا جو ہوگا. الگ سے مثنیٰ یا جمع بنانے کے لیے جی جو جی نون جی آیا ہوگا وہ گرے گا. جی جی ٹھیک ہے؟ جو جی نون جی اس میں جزاک نام اللہ میں خیر. یا اس کے روٹ ورڈ میں ہے وہ نہیں گرے گا. جی جی جزاک اللہ خیر. چلے جیسے تو میں الحمدللہ، بہت بہت مبارک ہو آپ لوگوں کو کہ آج آپ لوگوں نے جب سے کورس پڑھ رہے ہیں پہلی بار ایک پورا پیراگراف عربی میں خود ٹرانسلیٹ کیا ہے نا؟ جی خوشی ہو الحمدللہ، رہی؟ اچھا بھی لگا کرتے ہوئے. جی الحمدللہ، بارک اللہ فیک. تو چلے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم اس کے آگے بڑھیں گے کہ جملہ اسمیہ میں مرکب سیکھ لیے ابھی ہم نے، اور کیا کیا چیزیں استعمال ہوتی ہیں، کیسے کیسے استعمال ہوتی ہیں. تو جملہ اسمیہ کا ہم لوگ
پورے 2 ٹاپک اور ہیں غالباً، تو وہ اور پڑھ لیں گے تو جملہ اسمیہ ہمارا بہت اچھی طرح ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، چلیں تو کلاس کو یہیں پر ہم لوگ اختتام کرتے ہیں. باقی لوگ بھی ضرور پریکٹس کرتے رہیے گا. آپ کو نوٹس ڈال دیے جائیں گے اور یہ جو لیکچر ہے اس کی بھی لنک ڈال دی جائے گی. باقی ہوم ورک ضرور کریں. یہ پیراگراف تو آپ نے میرے ساتھ کر لیا ہے، لیکن اس میں سے کچھ سینٹینسز دیں گے، یا ابھی یہ نیا ہوم ورک نہیں دیتے کیونکہ میں نے دیکھا پرانا بھی آپ لوگوں میں سے کم لوگوں نے کیا ہے. تو پہلے جی مجھے یہ والا نہیں کیا، کا یہ والا سادہ نہیں کیا، والا یہ بھی آپ نے. بھیجیے جو میں نے آج پریکٹس بھی کرایا ہے. اگر نہیں آ رہا ہے تو آپ لنک پہ یوٹیوب پہ جا کے اس کا ہر ایک کا میں نے آنسر دیا ہے. جو نہیں آئے تو جی پہلے کریے الحمدللہ. گا، پھر اپنے آنسر وہاں سے میچ کیجیے گا بعد میں سن کے. جی جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ. اس کو ہم لوگ کو چیک کریے گا اپنے آپ خود. چلیں جی چلیے تو ہم لوگ کلاس کو یہیں پر اختتام کر لیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ.